معراج میرے اور آپ کے آقا و مولا کا دوسرا بڑا معجزہ ہے. سب سے بڑا معجزہ جو حضور کو عطا ہوا وہ معجزہ قرآن ہے, اور دوسرا بڑا معجزہ جو حضور کو عطا ہوا وہ معجزہ معراج ہے. اب جو لوگ اس کا انکار کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ واقعہ ہو نہیں سکتا. ابو جہل نے اس پہ پراپیگنڈا کیا اور اس نے سمجھا ایسا موقع مجھے زندگی میں دوبارہ نہیں ملے گا. باقاعدہ اس نے ایک ڈھولچی بلایا جو مختلف چوکوں میں جا کے ڈھول بجاتا تھا اور لوگ جمع ہوتے تھے, اور یہ پھر پہنچ جاتا تھا وہاں اور لوگوں میں گفتگو کرتا تھا کہ یہ نئی بات سنو, یہ کہتے ہیں کہ مسجد حرام سے لے کے مسجد اقصی تک گیا ہوں اور رات کے مختصر حصے میں واپس بھی پلٹ آیا ہوں, بتاؤ تو صحیح یہ بات ماننے میں آتی ہے؟ تو لوگ انکار کرتے, پھر یہ تمسخر اڑاتا. حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ سے ملاقات ہو گئی تو ابو جہل انہیں کہنے لگا, اگر کوئی کہے میں مسجد حرام سے مسجد اقصی تک گیا ہوں اور رات کے مختصر حصے میں پلٹ بھی آیا ہوں, تو ابو بکر تم بتاؤ کیا یہ ممکن ہے؟ تو آپ نے برجستہ کہا یہ نہیں ہو سکتا. ایک مہینہ جاتے ہوئے لگتا ہے, ایک مہینہ آتے ہوئے لگتا ہے, چھو کے بھی آنا ہو تو دو مہینے چاہیے, تو یہ بات ماننے میں نہیں آتی. ابو جہل سمجھا لوہا گرم ہو گیا, اب چوٹ ٹکانے پہ بیٹھے گی. کہا پھر تیرا ہی یار کہتا ہے؟ تو حضرت ابو بکر صدیق نے کہا کہ ان نے کہا ہے؟ تو کہا ہاں وہ کہہ رہے ہیں. تو حضرت ابو بکر صدیق کے لفظ سنیے, انہوں نے کہا لئن قالہ فقد صدق فأصدقہ, اگر انہوں نے کہا ہے, ان کے رب کی قسم انہوں نے سچ کہا ہے, میں اس کی تصدیق کرتا ہوں. علماء نے لکھا ہے فبذالک سمی صدیق, اسی وجہ سے آپ کا نام صدیق پڑ گیا کہ آپ نے واقعہ معراج کی بلا تامل تصدیق کی تھی, تصویب کی تھی, تائید کی تھی. جو لوگ کہتے ہیں یہ واقعہ نہیں ہوا, وہ کہتے ہیں کہ اتنی سرعت کے ساتھ ایک جسم جائے بھی اور پلٹ کے بھی آئے, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو اس کا جواب علامہ فخر الدین رازی نے تفسیر کبیر میں دیا ہے. فرماتے ہیں کہ حضرت سلیمان نے کہا مجھے تخت بلقیس چاہیے. جنوں میں سے ایک بڑا دیو ہیکل جن کھڑا ہوا کہا کہ میں دوپہر تک مجلس برخاست ہونے تک تخت حاضر کر دیتا ہوں. بہت بڑی بات تھی نا, لیکن حضرت سلیمان نے کہا نہیں, مجھے اس سے بھی پہلے چاہیے. تو پھر وہ شخص کھڑا ہوا جس کے سینے میں زبور کا علم تھا, کہا اے اللہ کے پیغمبر آپ آنکھ بعد میں جھپکیں گے, تخت پہلے پڑا ہوگا. اور حضرت سلیمان نے ابھی آنکھ نہیں جھپکی تھی, تخت سامنے پڑا تھا. اب تخت کہاں سے آیا؟ ملک سبا سے. سات کوٹھنیوں میں مکفل تھا, 60 ہاتھ چوڑا 80 ہاتھ لمبا. امام فخر الدین رازی اس دلیل کو ذکر کرنے کے بعد فرماتے ہیں جب حضرت سلیمان علیہ السلام کا مقتدی یہ شان رکھتا ہے کہ اتنی دور سے تخت بلقیس آنے واحد میں حاضر کر دیتا ہے, تو حضرت سلیمان خود مقتدی بن کے جس کے پیچھے کھڑے ہیں, اس مقتدا کی شان کا عالم کیا ہوگا؟ آج لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ اتنی سرعت کے ساتھ اگر جسم حرکت کرے گا تو وہ اپنا وجود برقرار نہیں رکھ سکے گا, ہوا میں تحلیل ہو جائے گا. میں کہتا ہوں تخت بلقیس تحلیل نہیں ہوا اور آنے واحد میں پہنچ گیا. جب لوہے چاندی پیتل اور تانبے کا بنا ہوا تخت تحلیل نہیں ہوا, تو جو وجود سراپا نور ہے وہ تحلیل کیسے ہو سکتا ہے؟